करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। पहले लोग आपको नजरअंदाज करते हैं, फिर वो आप पर हंसते हैं, फिर वो आपसे लड़ते हैं और फिर आखिर में आप जीत जाते हैं। जिंदगी में आईने की तरह बने, अपने आसपास की हर चीज को जज़ब करें और किसी चीज के बारे में दूसरों को पता ना चलने दें। चीखो पुकार का होना हकीकी इल्म में कमी की निशानी है। फूलों के खेतों में भटकने के लिए दिल से कांटों को निकालना जरूरी है। मोहताजी से मौत कई दर्जे बेहतर है। जो लोग बहुत ज्यादा बात करते हैं वो कभी भी संजीदा नहीं होते। हमेशा कम बात करें और उन लोगों से हमेशा समझदारी से बात करें जो आपके करीबी नहीं है। गुस्सा इंसान को बेवकूफ बना देता है। गुस्से में जितना हो सके कम से कम बोलें। ऐसे इंसान से कभी भी कोई शिकवा मत करो जिससे तुम्हारी कोई परवाह नहीं। सके कम से कम बोलें। ऐसे इंसान से कभी भी कोई शिकवा मत करो जिससे तुम्हारी कोई परवाह नहीं। किसी रिश्ते को बेहतर बनाने का सबसे पहला असूल यह है कि किसी तीसरे इंसान की बात ना सुनी जाए। अब नहीं, किसी रिश्ते को बेहतर बनाने का सबसे पहला असूल यह है कि किसी तीसरे इंसान की बात ना सुनी जाए। अपने सफर का मुआवजा किसी और के सफर के साथ ना करें, क्योंकि हर एक की मंजिल अलग होती है। दूसरे लोगों की राय की कैद में कभी ना रहें। के सफर के साथ ना करें, क्योंकि हर एक की मंजिल अलग होती है। दूसरे लोगों की राय की कैद में कभी ना रहें। पैसे का ज्यादा होना लोगों को खुदगर्ज और कम होना लालची बना देता है। मायूस कर देने वाली गुफ्तगू कभी ना सुने। इंसान के साथ गर्ज और कम होना लालची बना देता है। मायूस कर देने वाली गुफ्तगू कभी ना सुने। इंसान के साथ एक बहुत बड़ा मसला यह है कि वो एक ही गलती को बार बार दोहराता है। इंसान के साथ एक बहुत बड़ा मसला यह है कि वो एक ही गलती को बार बार दोहराता है। इस्तेमाल शुदा चाबी हमेशा रोशन रहती है। जरूरत के वक्त काम आने वाला ही आपका असल दोस्त है। इस्तेमाल शुदा चाबी हमेशा रोशन रहती है। जरूरत के वक्त काम आने वाला ही आपका असल दोस्त है। बद नजर और बदगुमान लोगों को कभी भी आपकी अच्छाई नजर नहीं आएगी। वो दरख्त हमेशा मजबूत रहता है जो अकेले नशनुमा पाकर बड़ा होता है। कोई अच्छाई नजर नहीं आएगी। वो दरख्त हमेशा मजबूत रहता है जो अकेले नशनुमा पाकर बड़ा होता है। कौन सी चीजें इंसान को बुरी लगती हैं, इसी से इंसान के किरदार का अंदाजा लगाया जा सकता है। कौन सी चीजें इंसान को बुरी लगती हैं, इसी से इंसान के किरदार का अंदाजा लगाया जा सकता है। वो लोग अपना मुस्तकबिल खो देते हैं जो अपने हाल और माजी के मोबैन हर वक्त लड़ते रहते हैं। गलती करना एक अलग चीज है और उससे तस्लीम करना एक अलग चीज है। जिंदगी में मसाइल तब आते हैं जब आप मेहनत किसी और चीज पर करें और उम्मीद किसी और चीज की कर रहे हों। हम अक्सर दरख्त काटने में इतने मसरूफ रहते हैं, हमें यह तक पता नहीं होता
کہ ہم غلط جنگل میں ہیں۔ نامطمئن زندگی کامیابی کی طرف شروعات ہے، جس سے ہمیں یہ تک پتہ نہیں ہوتا کہ ہم غلط جنگل میں ہیں۔ نامطمئن زندگی کامیابی کی طرف شروعات ہے، جس کام کی تم میں قابلیت نہ ہو اس سے ہرگز قبول نہ کریں۔ شاگردوں کے ساتھ ایسے محبت سے پیش آئیں کہ کوئی دیکھے تو سمجھے کہ یہ اس کی اولاد ہے۔ ایسی غربت پر صبر کرنا جس میں عزت محفوظ ہو اس امیری سے بہتر ہے جس میں ذلت اور رسوائی ہو۔ اس شخص میں ہرگز دلچسپی نہ لو جو تم سے دوری اختیار کرتا ہو۔ جو شخص ماضی کی تکلیفوں پر غور کرتا رہتا ہے اس کے زخم ہمیشہ تازہ رہتے ہیں۔ آسان اور نامعلوم راستوں پر مت چلو اگرچہ وہ مختصر ہی کیوں نہ ہوں، اور سیدھے راستے کے لمبے ہونے کا اندیشہ نہ کرو۔ اگر لوگ تمہاری پیٹھ پیچھے باتیں کریں تو اس کا مطلب ہے کہ تم آگے بڑھ رہے ہو۔ اگر لوگ تمہاری پیٹھ پیچھے باتیں کریں تو اس کا مطلب ہے کہ تم آگے بڑھ رہے ہو۔ ایک چیز خریدی، دوسری خریدنے کی چاہت، وہ خریدی، تیسری خریدنے کی چاہت، چوتھی خریدنے کی چاہت، ایک کار آ گئی، دوسری کار لینے کی چاہت۔ Where will this all end? Nowhere. In this age of consumerism, ویڈیوز میں، ایڈورٹیزمنٹس میں، ہر جگہ ہمیں گلیمر، فیشن، برانڈز دکھائے جا رہے ہیں۔ Where will this all end? انسٹا پہ برانڈز ہی برانڈز ہیں، فیشن ہی فیشن ہے، پکچرز ہی پکچرز ہیں۔ کبھی بھی یہ ہرس ختم نہیں ہوگی۔ ہم چلتے جائیں گے، چلتے جائیں گے، تھک جائیں گے۔ We will only be wanting more. Endless road. Dead end ہے. Trust me, یہ dead end. And Allah forgives him who repents to him. یہ حدیث کا اگلا حصہ ہے کہ اللہ اس کو معاف کرتے ہیں جو اس سے ریپینٹ کرتا ہے۔ کیونکہ اس ہرس میں، اس گریڈ میں، اس لالچ میں ہم بہت آگے چلے جاتے ہیں۔ ہم وہ کام کرتے ہیں جو انسان کو زیب نہیں دیتا۔ ہم فیم کے لیے، ہم عورت کو پانے کے لیے، ہم پیسے کو پانے کے لیے، ہم اپوزٹ جینڈر سے ریلیشن نبھانے کے لیے، حرام ریلیشن نبھانے کے لیے، ہم اپنی ڈیزائرز کو فلفل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں، کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں۔ اگر کریکٹر بلڈنگ نہیں ہوئی ہے، وہ حرکتیں کرتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں which all come under haram categories just for some worldly pleasure, just for some worldly fame and glamour and stuff like that. And where is it all taking us? Hollowness, emptiness, sadness, بیٹھے بیٹھے غمزدہ ہو جانا، سب کچھ ہونے کے باوجود ہر وقت انگزائٹی کا شکار ہونا، پریشان ہوتے رہنا، ایک دم سے دل کا گھبرانے لگ جانا۔ یہ نیچرل چیزیں ہیں، یہ ہم سب فیل کرتے ہیں، اور یہ روح کی پکار ہے، یہ روح کی چیخ ہے۔ So ponder over this hadith. Nothing is going to fill the belly of Ibn Adam except dust. And then Allah subhanahu wa ta'ala calls you. دیکھیں قرآن تذکیہ کر رہا ہے، قرآن آپ کو شیک کر رہا ہے، قرآن مجید آپ کو ویک اپ کال دے رہا ہے۔ اللہ سبحانہ wa ta'ala says فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، ابن آدم کدھر جا رہے ہو؟ Where are you heading? فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، کدھر جا رہا ہے ابن آدم؟ کدھر چل پڑا ہے، کدھر نکل پڑا ہے؟ اس لیے تو نہیں بنا تھا تو، یہ تو تیری تخلیق کا مقصد نہیں تھا۔ You were born to be a change maker, but you are obsessed with things. You are obsessed and you have fallen so much. تم اتنا گر گئے ہو کہ تم اپنی تخلیق کا مقصد بھول چکے ہو۔ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، Where are you heading to? Where are you going? It has no end. This is a road which leads nowhere. And then Allah subhanahu wa ta'ala gives us this great reminder. Surah Tawbah, chapter number 10, verse number 57. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. اے انسانوں، یا ایھا الناس، مسلمانوں سے خطاب نہیں ہے،
ہیومینٹی, ہیومن بینگس, تمہارا گاڈ تم سے بات کر رہا ہے, تمہارا کریٹر ہو از ون, ہی از ٹاکنگ ٹو یو. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے موعظہ آیا ہے تمہارے لیے, واعظ آیا ہے. واعظ کا مطلب ہے ریمائنڈر آیا ہے, انسٹرکشن آئی ہے تمہارے لیے. کیا انسٹرکشن ہے؟ سنسیئر ترین انسٹرکشن کہ ہیومن بینگز کدھر جا رہے ہو, کیا کر رہے ہو, حلال کی طرف آؤ, حرام چھوڑ دو, مت اپنی جانوں پہ ظلم کرو, مت فیک لائف سٹائل اڈاپٹ کرو. تمہیں بھی پتا ہے یہ فیک ہے. وی آل نو دس ول لیڈ نو ویئر, دس از آل فیک. وی آل نو کہ ہم کب وانا بھی بن رہے ہوتے ہیں. وی آل نو کہ ہو وی ریئلی آر. وی آل نو دس از جسٹ فیک گلیمر, فیک گلٹر لیڈنگ نو ویئر. سو موعظہ, قرآن واز کر رہا ہے ہمیں, قرآن ہمیں اصل حقیقت دکھا رہا ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے سے پردے اٹھا رہا ہے. قرآن سنبھل جاؤ, سمجھ جاؤ, اس آنکھ سے